محبت سے مجھ سے میری دعا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک ہمارے درمیان موجود ہے، ہم لوگوں کی خوشبختی ہے، اس کے فیوض و برکات میں یہاں سے لے کر اٹھیں، اور دعا دیتا ہوں کہ جو مل کے محبت سے پڑھے آج اس میں مبارک کے صدقے اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادت عطا، محبت سے مل کے پڑھیں گے، یا رسول اللہ
میں کچھ بھی نہیں جے تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں میں کچھ بھی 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 نہیں جے تیرے بڑا چائے زیارت دا بڑی حسرت ہے ویکھن دی کتے ویکھن تو پہلے مر نہ جاوا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ میں صدقے یا رسول اللہ